सल्लल्लाहु अला हबीबिही मोहम्मद वालैहि वसल्लम। सलाम हो सैयदना मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और आपके अहले पाक पर। वेलकम करता हूँ आपको आपके अपने चैनल एग्रो कंसल्टेंट ज़िया में। दोस्तों, हमेशा से एक कोशिश रही है कि मोहब्बत, जिद्दत और रवादारी, इसके बारे में बात की जाए, तारीख़ के बारे में बात की जाए, असलाफ़ के बारे में बात की जाए। वो छुपे हुए बाब जिनके बारे में हम नहीं जानते हैं उनके बारे में बात की जाए। आज मैं सैयदा फ़ातिमा ज़हरा अलैहिस्सलाम के बारे में बात करना चाह रहा हूँ। कायनात में आप जैसा मुकाम शायद ही किसी को हासिल हो। जितनी भी ख़वातीन हैं कायनात में अल्लाह ताला ने पैदा की हैं, उनकी सरदार हैं आप। आपका मुकाम और मर्तबा, आपकी तरबियत उम्मत की बेटियों के लिए, औरतों के लिए, ख़वातीन के लिए आपका तरबियत का जो निज़ाम है और जो प्रैक्टिकल आपने करके दिखाया वो बड़ा मुख्तलिफ है। अल्लाह ताला को आपके साथ एक ख़ास मोहब्बत है। बतूल आपका नाम है। बतूल उस शख्सियत को बोलते हैं जिसका कभी राब्ता ही ना कटा हो। तस्बीह के दाने की तरह तशबीह दी जाती है कि जिसका कभी राब्ता ही ना कटा हो। हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु मुस्तदरकुल हाकिम में यह हदीस बयान की गई है कि बेशक अल्लाह ताला फ़ातिमा ज़हरा अलैहिस्सलाम के गज़बनाक हो जाने से गज़बनाक हो जाता है और आपके राज़ी हो जाने से राज़ी हो जाता है। तो ये बहुत बड़ा मुकाम है, यानी आपकी रज़ा में अल्लाह की रज़ा भी शामिल है। कितनी मुक़द्दस खातून है, कितनी पाक खातून है कि अल्लाह ताला ने आपको ये मुकाम अता किया कि आपकी मोहब्बत, आपकी रज़ा में अल्लाह की रज़ा और आपके गज़ब और गुस्से में अल्लाह का गज़ब और गुस्सा, ये बहुत बड़ा मुकाम है। हज़रत बुरैदा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम औरतों में से हज़रत फ़ातिमा ज़हरा अलैहिस्सलाम को सबसे ज़्यादा और मर्दों में हज़रत अली अलैहिस्सलाम को सबसे ज़्यादा महबूब और पसंद रखते थे। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब किसी सफ़र पर जाते तो सबसे आखिर में सैयदा फ़ातिमा ज़हरा से मुलाकात फरमाते और जब वापस तशरीफ़ लाते तो सबसे पहले सैयदा फ़ातिमा ज़हरा अलैहिस्सलाम से मुलाकात करते। अल्लाह ताला का भी मोहब्बत देख लें कि सैयदा ज़हरा के गज़ब से उसकी ज़ात गज़बनाक होती है और अल्लाह के रसूल जो तमाम कुल्लुहुम अंबिया में से सबसे अफजल हैं, रहमतुल लिल आलमीन है, आपका भी ये मुकाम देख लें कि सबसे ज़्यादा उन्स और मोहब्बत आपको सैयदा फ़ातिमा ज़हरा से। और कायनात के अंदर अल्लाह के रसूल ने अगर किसी को सबसे ज़्यादा इज़्ज़त और शर्फ बख्शा है तो वो आपकी बेटी सैयदा फ़ातिमा ज़हरा अलैहिस्सलाम है कि खड़े होकर आपका इस्तकबाल करते थे। कुरान पाक में आया मुबारक है कुल ला असअलुकुम अलैहि अजरन इल्ला अल मवद्दत फिल कुर्बा। और मिशकात शरीफ की हदीस मुबारक में आपके साथ बयान करने जा रहा हूँ। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरे अहले बैत तो तुम्हारे दरमियान सफ़ीना नूह की मानद है कि जो इनसे मुंसलिक हो गया नजात पा गया और जो इनसे दूर हो गया हलाक हो गया। हलाकत का लफ्ज़ आपने इस्तेमाल फरमाया और नजात का लफ्ज़ इस्तेमाल फरमाया, यानी अहले बैत के कुर्ब में नजात का एक अंसर पोशीदा है और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसकी गवाही दे रहे हैं। और एक हदीस को हज़रत हुसैन अलैहिस्सलाम बयान करते हैं कि ए फ़ातिमा, बशारत हो आपको कि इमाम महदी आपकी औलाद में से होंगे। हज़रत मुसव्वर बिन मजज़मा, ये बुखारी और मुस्लिम की हदीस है, आप रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि फ़ातिमा मेरे जिस्म का टुकड़ा है, जिसने इसे नाराज़ किया उसने मुझे नाराज़ किया। मज़ीद फरमाया कि इज़्तिराब में डालती है मुझको वो चीज़ जो इसको इज़्तिराब में डाले और तकलीफ़ देती है मुझे वो चीज़ जो इसको तकलीफ़ दे। हज़रत जमी बिन उमैर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु इरशाद फरमाते हैं कि मैं अपनी फूफी जान के साथ सैयदा आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के पास हाज़िर खिदमत हुआ और आपसे पूछा कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सबसे ज़्यादा कौन महबूब था, तो आपने फरमाया औरतों में फ़ातिमा ज़हरा अलैहिस्सलाम और मर्दों में उनके शोहर यानी हज़रत अली कर्रमल्लाहु वजहुल करीम। बुखारी और मुस्लिम की हदीस है जिसे हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा बयान करती हैं, क्या तो इस बात पे राज़ी नहीं हो कि आप दुनिया, सारे जहां और जन्नत की औरतों की सरदार हैं। हज़रत अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु बयान करते हैं कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मैंने अपनी बेटी का नाम फ़ातिमा इसलिए रखा है कि अल्लाह ताला ने इसको और इसके महबूबों को दोज़ख की आग से आज़ाद कर दिया। अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु बयान करते हैं
کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ فاطمہ تو زہرا پاک دامن ہے اور اللہ تعالیٰ نے اس کی اولاد پر دوزخ کی آگ کو حرام کر دیا ہے۔ یہ وہ فضائل ہیں جو سیدۃ النساء فاطمہ زہرا کی ذات کے بارے میں ہے، امت کی نجات کے بارے میں ہے۔ یعنی اس میں ضمانتیں ہیں، آپ کی ذات میں اللہ کی ضمانتیں ہیں، اللہ کے رسول کی ضمانتیں ہیں، گواہیاں ہیں کہ اگر تم فاطمہ زہرا علیہ السلام کو راضی رکھتے ہو تو اس میں اللہ اور اس کے رسول کی رضا ہے، اور اگر تم تکلیف دو گے تو اس سے اللہ کا رسول بھی غضبناک ہوگا اور اللہ کی ذات بھی غضبناک ہوگی۔ یعنی آپ کی ذات میں صرف فضائل کی حد تک ہم بیان نہیں کر سکتے، بلکہ نجات کی حد تک بھی آپ کی ذات ہمارے لیے بڑی ضروری ہے۔ دوزخ سے اگر ہمیں نجات چاہیے، دنیا میں کامیابی چاہیے، آپ کے طرز عمل سے ہر عورت اور ہر کنبہ اور ہر خاندان خوشی حاصل کر سکتا ہے۔ اس کے لیے خاص تربیت ہے آپ کی زندگی میں۔ دنیا کی بڑی بڑی بادشاہ خاندان کی عورتیں، سیدہ فضا کی بات کر لیں، آپ کی کنیزیں ہیں، لیکن اس کے باوجود آپ اپنی چکی خود پیس رہی ہیں، اپنے گھر کے کام خود کرتی ہیں، مشکیدہ اپنا خود اٹھاتی ہیں۔ عورتوں کے بارے میں آپ نے ایک لکیر کھینچی، ایک مقام دیا کہ عورتوں کو کس طرح جینا ہے، عورتوں کا ایک لہمل کیا ہونا چاہیے۔ فرمایا غیروں کے ساتھ نرم اور دلکش لہجے میں بات نہ کرو، ورنہ جس کے دل میں بیماری ہوگی وہ تمہارے لیے لالچ کرے گا۔ اور مردوں کے لیے فرمایا کہ جب تم عورتوں سے کوئی چیز مانگو تو پردے کے پیچھے سے مانگو کہ اس میں پاکیزگی ہے تمہارے دونوں کے لیے۔ آپ کے فضائل بیان کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ہمیں آپ کی شخصیت کے بارے میں پتہ ہونا چاہیے، سیدۃ النساء سیدہ فاطمہ زہرا کی شخصیت کے بارے میں پتہ ہونا چاہیے، کیونکہ آپ کی ذات میں اللہ تعالیٰ کا غضب، اللہ تعالیٰ کی رضا، اور آپ کی ذات میں اللہ کے رسول کا غضب اور اللہ کے رسول کی رضا پوشیدہ ہے۔ اور کائنات میں اللہ تعالیٰ نے جو عزت سیدۃ النساء کو عطا فرمائی ہے وہ کسی اور عورت کو اللہ تعالیٰ نے عطا نہیں فرمائی۔ کائنات کلہم، سارے عالم اور آخرت میں بھی اللہ تعالیٰ نے آپ کو جنت کی عورتوں کا سردار بنایا ہے، اور اللہ کے رسول نے کھڑے ہو کر اپنی بیٹی کا استقبال جس طرح کیا ہے، کائنات میں کسی کا اس طرح آپ نے استقبال نہیں کیا۔ یعنی وہ جو رحمت للعالمین جو اللہ کے پاس معراج پہ جا رہے ہیں، جن کا استقبال اللہ تعالیٰ خود کرتے ہیں، وہ اپنی بیٹی کا استقبال کس طرح کرتے ہیں۔ تو آپ کی ذات میں صرف فضائل ہی پوشیدہ نہیں ہے، بلکہ ہماری نجات کا سامان پوشیدہ ہے۔ اور آپ کی ذات کو بیان کرنے کے لیے کوئی عالم کو مفتی نہیں ہونا ضروری، آپ کی ذات کو بیان کرنے کے لیے محب ہونا ضروری ہے۔ محبت ہونی چاہیے آپ کی ذات کے بارے میں ہمارے دلوں میں۔ آپ کی ذات کو بیان کرنے کے لیے انسان ہونا ضروری ہے، کیونکہ آپ کی ذات نے غریبوں کے ساتھ ہمدردی کا سبق دیا ہے، آپ کی اولاد نے حق کے لیے اپنی قربانیاں پیش کی ہیں، آپ نے ساری زندگی عورتوں کو ایک پریکٹیکل کر کے دکھایا ہے، آپ نے ہر غم اور پریشانی کے وقت اپنے باپ کے ساتھ کھڑے ہو کر سہارا فراہم کیا ہے۔ یعنی آپ ہمیشہ اپنے بابا کے ساتھ رہی ہیں۔ پردے کا وہ آپ نے ایک پیغام دیا کہ ایک ایسا معیار قائم کیا کہ جس کے بارے میں کوئی مبہم رائے ہی نہیں ہے۔ تو آپ کی ذات کے بارے میں ہمیں جتنا بھی کوشش کرنی چاہیے کہ علم حاصل ہو سکے وہ کم ہے، اور لازمی نہیں ہے کہ آپ کی ذات کو مسجد کے ممبر پر ہی بیان کیا جائے۔ آپ کی شخصیت کو ہمیں اپنے بچوں کو ڈلیور کرنا چاہیے، ہمیں اپنے دوستوں کو بتانا چاہیے، کیونکہ آپ کی ذات میں نجات کا ایک رستہ پوشیدہ ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ پر فضل فرمائے، کرم فرمائے۔ امید کرتا ہوں یہ چھوٹی سی کوشش سیدۃ النساء سیدہ فاطمہ زہرا علیہ السلام کے مقام کو سمجھنے میں، آپ کے فضائل کو سمجھنے میں معاون ثابت ہوگی۔ اور دوستو، آخر میں ایک پیغام میں آج ضرور دینا چاہوں گا، فرقہ پرستی سے ہمیں اپنے آپ کو آزاد کرنا ہوگا، فرقہ پرستی سے ہمیں اپنے آپ کو آزاد کرنا ہوگا۔ اللہ تعالیٰ نے جب فرما دیا ہے کہ وَلَا تَفَرَّقُوا وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا، جب اللہ تعالیٰ نے ایک لائن کھینچ دیا کہ فرقوں میں مت پڑو، تو ہمیں فرقہ پرستی سے آزاد ہونا ہوگا۔ ہم اس فرقہ پرستی کی وجہ سے بہت برے رستوں پہ چلے گئے ہیں، ہم تبرہ کرتے ہیں، ہم اپنے اسلاف کو برا بھلا کہتے ہیں۔ ہمیں تبرہ نہیں کرنا، ہمیں اسلاف کو برا بھلا نہیں بولنا۔ امہات المومنین کا جو مقام اور مرتبہ ہے اسے ہمیں سمجھنا ہوگا، صحابہ اجمعین کا قربانیاں اور جو فلسفہ ہے اسے سمجھنا ہوگا، اہل بیت کا جو مقام اور فلسفہ ہے اسے سمجھنا ہوگا۔ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہمیں قرآن اور اسلام کا پیغام دیا ہے، جو ہمیں اللہ کا پیغام دیا ہے، اسے سمجھنا ہوگا۔ ہمارے لیے وہی معیار ہونا چاہیے، قرآن ہی ہمارے لیے معیار ہوگا تو ہم یقیناً کامیابی کی طرف جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ سارے دوستوں کی زندگیوں میں آسانیاں نصیب فرمائے، اللہ تعالیٰ آپ کو آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ خوش رہیں، سلامت رہیں، آباد رہیں۔ پھر ایک دفعہ کہوں گا کہ فرقہ پرستی سے باہر آ کر ہمیں اپنے اسلاف کے بارے میں جاننا ہوگا۔ شکریہ پاکستان، والسلام۔